اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر سینیٹر دنیش کمار نے خزانہ کمیٹی کے اجلاس میں اہلیہ کے بارے میں انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے یہ کہہ کر میرا گھر کا کھانا بند کر دیا کہ سینیٹر ہو کر ایک بینک اکاؤنٹ نہیں کھلوا سکتے۔ بدھ کے روز سینٹ خزانہ کمیٹی کے اجلاس میں سینیٹر دنیش کمار پھوٹ پڑے، انکشاف کیا ہے کہ بینک اکاؤنٹ نہ کھولنے کی وجہ سے مجھ پر گھر میں کھانا بند کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک نے کئی ماہ تک مجھے اکاؤنٹ کھلوانے کی اجازت نہ دی اور مجھے کئی بار بینک جانا پڑا۔ اسی طرح میرا بیٹا جو باہر جا رہا تھا اس کا بینک اکاؤنٹ میری وجہ سے نہیں بنا۔